السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر شہباز احمد قاضی ہے. آج کا جو ہمارا جو ٹاپک ہے اس کے اندر کہ ویریکوز وینز جو ہیں اس کے لیے کیا سمپٹمس ہوتے ہیں, کیا علامات ہوتے ہیں, وہ خواتین یا وہ مرد حضرات جن کو پیر کے اندر پین ہے, جن کے پیروں کے اندر بچھے ہیں, جن کو تھکاوٹ ہوتی ہے چلنے کے اندر, جن کے پیروں کے اندر بوجھ ہوتی ہے, جن کے ٹانگوں کا کلر جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے, تو یہ تمام علامات جو ہوتی ہیں یہ ویریکوز وینز کی ہوتی ہیں. خاص طور پہ ان خواتین کے اندر جن خواتین کے اندر پریگنینسیز ہوتی ہیں, اور پریگنینسیز کے بعد جب ان کو 6 مہینے کے بعد جب ان کی جو ہے ان کی وینس وغیرہ یا ان کا موٹاپا جو ہے وہ کم نہیں ہو پا رہا ہوتا ہے, ان کے گچھے بن جاتے ہیں, تو یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کے ویلز جو ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں. اور اسی طریقے سے ویریکوز وین جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں, یعنی مرد حضرات وغیرہ جن کا پروفیشن کھڑے ہونے والا ہوتا ہے, ان میں جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ویریکوز وین ڈیولپ ہوتی ہے. تو ہمارا کام جو ہے ویریکوز وین جو ہے اس کو ٹریٹ کرنا وتھ آؤٹ سرجری. ہم ایبلیشن لیزر کے ذریعے یا RFA کے ذریعے ہم ان وینس کو ٹریٹ کرتے ہیں. شکریہ.